بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خشک کھانسی جو رات کو سونے نہ دے۔ خشک کھانسی کے لیے صبح اور شام 1 چمچ شہد میں 6-7 دانے کالی مرچ پیس کر ملا کر کھائیں۔ انشاءاللہ کھانسی میں سکون ملے گا اور چند دنوں کے استعمال سے کھانسی ختم ہو جائے گی۔ گڑ کی گولی سے کھانسی ختم۔ اگر کسی کو کھانسی ختم نہیں ہوتی، وہ چاہے خشک ہو یا بغلمی، اس کے لیے 1 پاؤ گڑ لے کر کوٹ لیں اور اس میں 50 گرام ہلدی ملا کر اس کی چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں۔ ہر 3 گھنٹے بعد 1 گولی چوسیں۔ انشاءاللہ کھانسی ختم ہو جائے گی۔ گلے کی خراش سے چھٹکارا۔ 1 پیالی نیم گرم پانی میں 1/4 لیموں نچوڑ کر غرارے کریں۔ اس سے گلے کی خراش کم ہو جائے گی۔ اس پانی میں گلے کا ورم دور کرنے کی صلاحیت بھی ہوتی ہے۔ ہر 1 گھنٹے کے بعد اس ٹوٹکے پر عمل کریں۔ انشاءاللہ جلد افاقہ ہوگا۔ آواز بیٹھ جائے تو یہ پانی پئیں۔ اگر آواز بیٹھ جائے تو ½ کلو پانی میں 1 تولہ سونف ڈال کر اسے پکا لیجیے۔ جب پانی چوتھائی رہ جائے تو اسے اتار لیجیے اور چھان کر اس میں حسب طبیعت چینی ملا لیجیے۔ 2-3 بار پینے سے انشاءاللہ شفا ہوگی۔ جسم کا کوئی بھی حصہ کب سن ہوتا ہے؟ سن ہونے کی اصل وجہ جسم میں حس کمی ہو جانا ہے۔ اس وجہ سے خون کی نالیوں پر دباؤ پڑتا ہے، جس کے نتیجے میں نبضوں تک خون کی سپلائی منتقل ہو جاتی ہے۔ اس کے متعلقہ اعضاء سن ہو جاتے ہیں۔ لکوریا جڑ سے ختم۔ 15 دن تک 1 پیالی انگور کے رس میں 1 چمچ شہد ملا کر پئیں۔ انشاءاللہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ اگر ہاتھ جل جائے تو فوراً سرسوں کا تیل جلے ہوئے حصے پر لگائیں، چھالے نہیں پڑیں گے۔ خشک آلو بخارے میں ایک ایسی جزو پایا جاتا ہے جو ہمارے معدے اور آنتوں میں مفید بیکٹیریا کی تعداد بڑھاتا ہے۔ جو کا پانی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے، کولسٹرول کو کم کرتا ہے، قوت مدافعت بڑھاتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد سگریٹ نوشی نہیں کرنا چاہیے، یہ جسم کو نقصان پہنچاتی ہے۔
مرغ کے ساتھ مولی مت کھائیں کیونکہ صحت کے لیے بہت نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ شہد میں زیرہ پیس کر چاٹنے سے پیٹ درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آواز بیٹھ جائے تو ادرک کا رس اور شہد ملا کر چاٹیں۔ سبز الائچی سینے کی جلن میں بہت مفید ہے۔ کپ پانی کو نیم گرم کر لیں، اس میں تولیہ ڈبو کر اپنے ہونٹوں کو دبائیں، ہونٹوں کی رنگت گلابی ہو جائے گی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔